सपहर के 3 बजे हैं। अस्सलामुअलैकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। अली जन्नत से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान और चीन के दरमियान सदाबाद ताज़ेवराती ताउन पर मबनी शराकतदारी को मज़ीद फ़रोग़ देने के लिए आला सतह के वफ़ूद के तबादलों का सिलसिला जारी रखने पर ज़ोर दिया है। वज़ीर ख़ारिजा तेहरान में हैं, जहां वो अफ़ग़ानिस्तान के करीबी हमसाय ममालिक के कल होने वाले एक वज़ारती इजलास में शिरकत करेंगे। सदर मुमलिकत ने अवाम से कहा है कि वो अपनी अजीम सकाफ़त और तारीख़ के हवाले से बेहतर अंदाज में आगाही हासिल करके मुआशरे में सकाफ़ती तक़सीम पैदा करने के अज़ाइम को नाकाम बनाएं। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर ने विफाक की तमाम इकाइयों को हिदायत की है कि तमाम शोबों में वैक्सीन न लगवाने वाले अफराद को खिदमात की मुअत्तली पर सख्ती से अमल दरामद कराया जाए। कंट्रोल लाइन के दोनों जानिब और दुनिया भर में मुकीम कश्मीरी कल यौम स्याह मनाएंगे, जिसका मकसद दुनिया को ये पैगाम पहुंचाना है कि भारत ने कश्मीरियों की उमंगों के खिलाफ उनकी धरती मां पर गैर कानूनी कब्जा किया है। आज दुबई में ICC T20 क्रिकेट आलमी कप में जनूबी अफ्रीका और वेस्ट इंडीज के दरमियान मैच जारी है, जबकि शारजा में रात 7 बजे पाकिस्तान और न्यूजीलैंड मद्दे मुकाबिल होंगे। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म इमरान खान ने पाकिस्तान और चीन के दरमियान सदाबाद ताज़ेवराती ताउन पर मबनी शराकतदारी को मज़ीद फ़रोग़ देने के लिए आला सतह के वफ़ूद के तबादलों का सिलसिला जारी रखने पर ज़ोर दिया है। उन्होंने ये बात आज चीन के सदर शी जिनपिंग के साथ टेलीफोनिक बातचीत करते हुए कही। दोनों रहनुमाओं ने चीन पाकिस्तान आज़ादाना तिजारत के मुआहिदे के दूसरे मरहले के तहत हामिल मौक़ों से मुकम्मल इस्तेफ़ादा करने समेत दो तरफ़ा इक़्तिसादी और तिजारती ताल्लुक़ात को मज़ीद मुस्तहकम बनाने पर इत्तफ़ाक़ किया है। दोनों रहनुमाओं ने मुतल्लिका शोबों में पाकिस्तान चीन ताउन को मुस्तहकम बनाने और एक ख़ित्ता एक सड़क मनसूबे के आला मयार के अमली मुज़ाहिरे के तौर पर चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी के माहौल दोस्त तरक्की को फ़रोग़ देने पर भी इत्तफ़ाक़ किया। वज़ीर आज़म ने चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी मनसूबों पर कामयाब बरवक्त और मियारी अमल दरामद को सराहा और इक़्तिसादी राहदारी के खुसूसी इक़्तिसादी जोन्स में चीन की सरमायाकारी का खैर मकदम किया। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि ML1 रेलवे मनसूबे पर काम का जल्द आगाज़ कौमी और इलाकाई तरक्की के लिए पाकिस्तान के जुग्राफियाई मुआशी नस्बुलैन का अक्कास होगा। इमरान खान ने चीन की तरफ से पाकिस्तान को वैक्सीन की फराहमी समेत कोरोना वायरस की आलमी वबा पर कामयाबी से काबू पाने और तरक्की पसीर ममालिक के लिए इमदादी इक़दामात को सराहा। दोनों रहनुमाओं ने अफ़ग़ानिस्तान की सूरत हाल पर भी तबादला ख़याल किया और आलमी बरादरी पर जोर दिया कि अफ़ग़ान अवाम को फ़ौरी इंसानी और मुआशी इमदाद फराहम करे। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी ने अफ़ग़ानिस्तान समेत ख़ित्ते में पायदार अमन और इस्तेहकाम के लिए आलमी बरादरी की तरफ से मौसर इक़दामात की ज़रूरत पर जोर दिया है। वज़ीर ख़ारिजा ने यह बात रियाज़ में अपने सऊदी हम मनसब शहज़ादा फैसल बिन फ़रहान अल सऊद से मुलाकात करते हुए कही। उन्होंने बाहमी दिलचस्पी के उमूर समेत इलाकाई और आलमी मामलात पर तबादला ख़याल किया। उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा और इस्लामी ताउन तंज़ीम पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान दो तरफ़ा ताउन बढ़ाने पर इत्तफ़ाक़ किया है। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर तेहरान पहुँच गए हैं। पाकिस्तान में ईरान के सफ़ीर मोहम्मद अली हुसैनी और ईरान में पाकिस्तानी सफ़ीर रहीम हयात कुरैशी ने हवाई अड्डे पर वज़ीर ख़ारिजा का इस्तक़बाल किया। अपने क़याम के दौरान वज़ीर ख़ारिजा अफ़ग़ानिस्तान के करीबी हमसाय ममालिक के वज़ारती इजलास में शिरकत करेंगे। वज़ीर ख़ारिजा इजलास में अफ़ग़ानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल पर पाकिस्तान का नुक़्ता नज़र पेश करेंगे। शाह महमूद कुरैशी तेहरान में ईरानी क़यादत से भी बातचीत करेंगे। एक बयान में वज़ीर ख़ारिजा ने कहा है कि एक पुरअमन, मुस्तहकम और खुशहाल अफ़ग़ानिस्तान तमाम हमसाया मुल्कों के लिए यकसा अहमियत का हामिल है। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने अवाम से कहा है कि वो अपनी अजीम सकाफ़त और तारीख़ के हवाले से बेहतर अंदाज में आगाही हासिल करके मुआशरे में सकाफ़ती तक़सीम पैदा करने के अज़ाइम को नाकाम बनाएं। उन्होंने ये बात आज इस्लामाबाद में नेशनल इंटीग्रेशन एंड कल्चरल एसिमिलेशन के हवाले से कौमी कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कही। उन्होंने कहा कि लोगों को अपनी सकाफ़त से हम आहंग रहने के लिए अजायब घरों और दिगर मकामात पर जाने के अलावा किताबें भी पढ़नी चाहिए। 5000 साल कदीम
موہنجو دڑو کی پرامن تہذیب کا حوالہ دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہمیں اپنی تاریخ اور اقدار پر فخر ہے۔ صدر نے کہا کہ خوبصورت ثقافتوں کے مجموعے کا حامل پاکستان ایک ابھرتا ہوا ملک ہے جسے صحیح سمت میں گامزن کر دیا گیا ہے۔ صدر ڈاکٹر عارف علوی نے کہا کہ ہمیں برداشت کو فروغ دینا چاہیے اور من گھڑت خبروں سے ہوشیار رہنا چاہیے جو معاشرے میں افراتفری کا باعث بنتی ہیں۔ تاہم انہوں نے کہا کہ نریندر مودی کے دور اقتدار میں بھارت میں مسلمان حکمرانوں کی تاریخ کو مسخ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ انہوں نے خبردار کیا کہ بھارتی حکمرانوں کی طرف سے شروع کی گئی متعصبانہ مہم کے خطرناک نتائج برآمد ہوں گے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر نے اس ماہ کی 15 تاریخ سے جاری مہم کے تحت ویکسین لازمی لگانے کے عمل کو تیز کرنے پر آزاد جموں و کشمیر اور گلگت بلتستان سمیت وفاق کی تمام اکائیوں کو سراہا ہے۔ قومی رابطہ کار میجر جنرل ظفر اقبال کی زیر صدارت NCOC کے اجلاس میں وبا سے متعلق اعداد و شمار، اتار چڑھاؤ اور مہم کے تحت لازمی ویکسینیشن کے اہداف اور پیش رفت کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ اجلاس نے وفاق کی تمام اکائیوں کو ہدایت کی ہے کہ ویکسین نہ لگوانے والوں کو تمام شعبوں کی خدمات کی معطلی پر سختی سے عمل درآمد کیا جائے اور موبائل ٹیمز کے ذریعے موقع پر ویکسینیشن یقینی بنائی جائے۔ اجلاس نے صوبوں کو یہ بھی ہدایت کی ہے کہ ویکسین لگانے کی نسبت کم شرح والے بڑے شہری مراکز میں ویکسین لگانے کے عمل کو تیز کیا جائے۔ صحت کے معاون خصوصی ڈاکٹر فیصل سلطان نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ خود کو کورونا سے بچاؤ کی ویکسین لگوائیں۔ وہ آج اسلام آباد میں کمیونٹی صحت مرکز کے دورے کے بعد صحافیوں سے گفتگو کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ کورونا سے بچاؤ کی ویکسین مفت لگائی جا رہی ہے اور لوگوں کو خود اور اپنے اقربا کے تحفظ کے لیے اس کا فائدہ اٹھانا چاہیے۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کی ہدایات کے مطابق سندھ میں ویکسین نہ لگوانے والے افراد کے خلاف کارروائی جاری ہے اور لوگوں کے ویکسینیشن کارڈز کا جائزہ لینے کے لیے انتظامیہ کے اہلکار کاروباری مراکز، عوامی مقامات، دفاتر، شادی ہالز کے اچانک دورے کر رہے ہیں۔ ویکسینیشن کارڈ نہ رکھنے والوں کے خلاف وبا سے متعلق قانون کے تحت جرمانے اور دیگر سخت کارروائیاں کی جا رہی ہیں۔ ادھر سندھ میں ٹیمیں تعلیمی اداروں کے دورے بھی کر رہی ہیں تاکہ 12 سال سے زائد عمر کے بچوں کو کورونا ویکسینیشن یقینی بنائی جا سکے۔ خیبر پختونخوا میں کرونا وائرس کی ویکسین لگوانے کے سرٹیفکیٹ نہ رکھنے والے افراد کے خلاف ضلع انتظامیہ کی کارروائی جاری ہے۔ تفصیلات کے مطابق نوشہرہ کی ضلع انتظامیہ نے مختلف پیٹرول پمپس اور دکانوں پر چھاپے مار کر صارفین اور عملے سے کورونا ویکسین لگوانے کے حوالے سے جانچ کی اور ٹیموں نے ویکسین کی دوسری خوراک نہ لگوانے والے شہریوں کو گرفتار کر لیا۔ مردان میں ضلع انتظامیہ نے اپنی معمول کی کارروائی کے دوران شہریوں کے کورونا ویکسین کے سرٹیفکیٹ دیکھنے کے لیے مختلف مقامات کا دورہ کیا اور ٹیموں نے ویکسین نہ لگوانے والے افراد کو خدمات فراہم کرنے والے دکانداروں اور ریستوران مالکان پر بھاری جرمانے عائد کیے۔ اس طرح ضلع چارسدہ کی ٹیموں نے ایسے شہریوں جنہوں نے ابھی تک ویکسین نہیں لگوائی یا جزوی طور پر ویکسین شدہ افراد کو کورونا وائرس کی پہلی اور دوسری ویکسین لگائی۔ ایبٹ آباد میں ضلع انتظامیہ کی ٹیموں نے اسکولوں میں کورونا سے متعلق ضابطہ کار پر عمل درآمد کا جائزہ لیا۔ کنٹرول لائن کی دونوں جانب اور دنیا بھر میں مقیم کشمیری کل یوم سیاہ منائیں گے، جس کا مقصد دنیا کو یہ پیغام پہنچانا ہے کہ بھارت نے کشمیریوں کی امنگوں کے خلاف ان کی دھرتی ماں پر غیر قانونی قبضہ کیا ہے۔ بھارتی فوج نے 1947 میں آج ہی کے دن کشمیری عوام کو مغلوب بنانے کی کوششوں میں ریاست جموں کشمیر پر حملہ کیا تھا۔ اس وقت سے مسلسل مظالم کے باوجود بھارت غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر کے بہادر عوام کے عزم توڑ نہیں سکا جو اپنے حق خود ارادیت کی جدوجہد کر رہے ہیں۔ بھارتی قبضے کے خلاف اور نریندر مودی کی قیادت میں فیصلائی حکومت کی جانب سے کشمیر کی خصوصی حیثیت کی بحالی کے لیے سری نگر سمیت مقبوضہ کشمیر کے دوسرے حصوں میں احتجاجی مارچ، ریلیوں اور سیمینارز کا انعقاد کیا جائے گا۔ وزارت خارجہ کل یوم سیاہ کی مناسبت سے ایک نغمہ ہاں میں کشمیر ہوں جاری کرے گا۔ یہ نغمہ یوتھ پارلیمنٹ آف پاکستان کے اشتراک سے جاری کیا جائے گا۔ ریڈیو پاکستان آج تیسرے پہر 4:30 بجے اپنے قومی پروگرام میں پاکستان کے قیام کے 75 برس مکمل ہونے کی تقریبات کے سلسلے میں ایک ڈاکیومنٹری نشر کرے گا۔ سلسلہ ہے آواز پاکستان۔ دبئی میں ICC T20 کرکٹ ورلڈ کپ کے میچ میں ویسٹ انڈیز نے جنوبی افریقہ کے خلاف اب سے تھوڑی دیر پہلے تک پہلے اوور میں 4 رنز بنائے تھے اور اس کا کوئی کھلاڑی آؤٹ نہیں ہوا تھا۔ اس سے پہلے جنوبی افریقہ نے ٹاس جیت کر پہلے فیلڈنگ کرنے کا فیصلہ کیا۔ دوسرا میچ شام 7 بجے شارجہ میں پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان کھیلا جائے گا۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم زیادہ تر خشک اور پہاڑی علاقوں میں سرد رہنے کا امکان ہے، تاہم بالائی پنجاب، بالائی خیبر پختونخوا، گلگت اور کشمیر میں موسم سرد اور چند مقامات پر گرج چمک کے ساتھ ہلکی بارش اور بوندا باندی کا امکان ہے۔
خبریں ختم ہوئی۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔